वबा के फैलाव में इजाफा, मरीजों की बढ़ती तादाद खतरे की घंटी। एक ही रोज में 214 नए मरीज वायरस में मुब्तला। 42 रोज में तादाद 1157 हो गई। मजीद 3 अफराद जान की बाजी हार गए। कुल 36 जाँ बहक। पंजाब भर में वायरस पॉजिटिव बढ़कर 5326, अमवात 78 रिकॉर्ड। 1096 सेहतियाबी पर घर चले गए। PIC में 3 मजीद मुलाजिम कोरोना वायरस का शिकार। मुतासिरा मुलाजमीन 32 हो गए, जबकि जिले कचहरी का जुडिशल मजिस्ट्रेट भी वायरस में मुब्तला। फाजिल जज फौरी आइसोलेशन सेंटर मुंतकिल। हुकाम का सेशन जज कैसर नजीर पर शुकेब इमरान समेत 6 दीगर जजेस का भी कोरोना टेस्ट करवाने का फैसला। बैरून मुल्क से आए 2 परवाजों के मुसाफिर क्वारंटीन सेंटर मुंतकिल। तारकीन वतन के लिए एयरपोर्ट पर ही सहरी का इंतजाम किया गया, जबकि कोरोना वबा से पाकिस्तान में फंसे बरतानवी शहरियों के लिए अच्छी खबर। आइंदा हफ्ते बरतानिया के लिए मजीद 9 चार्टर्ड फ्लाइट चलाने का फैसला। इकदाम पर हाई कमिश्नर क्रिश्चियन टर्नर का पाकिस्तानी हुकाम से इजहार तशक्कुर। सूबा माली बहरान का शिकार है। पाई पाई बचाकर कोरोना के खिलाफ खर्च करना है। वज़ीर आला पंजाब ने सरकारी खर्च पर अफ्तार पार्टियों पर पाबंदी लगा दी। इतलाक वुज़रा, सेक्रेटरी समेत दीगर हुकाम पर भी होगा। अहकाम जारी कर दिए गए। लॉकडाउन के असरात, पंजाब हुकूमत माली बहरान का शिकार। गैर मुल्की डोनर से वाजिबुल अदा 28 अरब के कर्ज की रकम के लिए राब्ता। डोनर की जानिब से हौसला अफजा जवाब। बकाया कर्ज की जल्द अदायगी मुतवक्के। पहली इफ्तारी के बाद दूसरे रोज के लिए मसाजिद में नमाज तरावी। 20 नुकाती SOPs पर मुकम्मल अमल दरामद देखने की हिदायत। नमाजियों के दरमियान समाजी फासला यकीनी बनाया गया। पुलिस की नफरी भी मसाजिद के बाहर तैनात रही। माह रमजान की पहली इफ्तारी। पकौड़े समोसे की कम दुकानों के बायस शहर की रौनकें मान पड़ गईं। शहरियों ने घरों पर ही इफ्तारी की। मसाजिद में इफ्तारी और पार्टीज पर पाबंदी, जबकि पुलिस और ट्रैफिक एहलकारों ने नाकों पर ही इफ्तारी का एहतमाम किया। लॉकडाउन में 9 मई तक तोसी। मिल्क शॉप, तंदूर, बेकरीज, करियाना स्टोर्स सहरी के औकात में खोलने की इजाजत। ग्रोसरी, डिपार्टमेंटल स्टोर, सुपरमार्केट, ज़रूरी अद्वियात, बीज, खाद की दुकानें, ऑटो वर्कशॉप सुबह 9 से शाम 5 बजे। दूध दही की दुकानें, पोल्ट्री, मीट शॉप्स को रात 8 बजे तक काम की इजाजत। शॉपिंग मॉल्स, रेस्टोरेंट्स, निजी और सरकारी दफातर बदस्तूर बंद रहेंगे। लॉकडाउन स्मार्ट से ज्यादा नुमाइशी, जिंदगी मामूल पर आ गई। 33वें पहले रोजे के सबब सैकड़ों सड़कों पर गैर मामूली रश रहा। पब्लिक ट्रांसपोर्ट रवादवा। डबल सवारी की खिलाफ वर्जी। बाजार आने वाले खरीदारों ने एहतियाती तदाबीर हवा में उड़ा दी। 20 किलो आटे का थैला 1000 और चीनी 90 रुपए फी किलो में फरोख्त हो रही है। यहाँ किसी से कोई पूछने वाला नहीं। वजीर सनत और तिजारत असलम इकबाल का ताजिरों से गुफ्तगू में इजहार बेबसी। सदर अकबरी मंडी की हुकाम की जानिब से जखीरा अंदोजी एक्ट को जवाज बनाकर तंग करने की मजम्मत। मॉडल बाजारों में सहूलत स्टॉल्स, रमजान में महंगाई के सताए हुओं का सहारा। स्टॉल्स पर सब्जियों की कीमतों में 15 रुपए, फ्रूट्स पर 25 और 50 से ज्यादा करियाना मसनूआत पर 40 रुपए तक की रियायत। ब्रॉयलर गोश्त भी बाजार से 12 रुपए सस्ता हो गया। यूटिलिटी स्टोर्स मुलाजमीन और इंतजामिया में डेडलॉक खत्म। एहतजाजी मुलाजमीन काम पर वापस आ गए, जबकि खुलने वाले स्टोर्स पर रमजान पैकेज के बावजूद अशिया की किल्लत। दालें, बेसन, मसाला जात, घी और कुकिंग ऑयल गायब। खरीदारी के लिए आने वालों को मायूसी का सामना। गिरा फरोशों और नाजायज मुनाफाखोरों का इस्तकबाल रमजान। पहले रोजे सब्जी की दुकानों पर सीटी गुम कर देने वाली महंगाई। लीमू की हाई जंप, कीमत 250 से 450 रुपए फी किलो तक पहुंच गई। आलू और प्याज 70 रुपए फी किलो, लहसुन 300 और अदरक 350 रुपए फी किलो पर फरोख्त। खरीदारी के लिए मार्केट का रुख करने वाले मायूस। प्राइस कंट्रोल कमेटियों का इंतजार। सोने की कीमतों में इजाफा। सराफा बाजारों में सोना 500 रुपए फी तोला मजीद बढ़ गया। खालिस 24 कैरात फी तोला सोने की कीमत 95,500 रुपए हो गई। 22 कैरात फी तोला सोना 87,541 रुपए फी तोला हो गया। एक बार फिर बिल्डिंग कवानीन में तब्दीली की तैयारी। हर किस्म की तामीर के लिए स्टील स्ट्रक्चर की इजाजत देने की तजवीज। सिविल डिफेंस का NOC और स्ट्रक्चर इंजीनियर का सर्टिफिकेट लाजमी होगा।
LDA کے شعبہ ٹاؤن پلاننگ نے بلڈنگ رولز میں ترامیم کو مذاق بنا لیا۔ ماہ رمضان کے آغاز پر جعلی مسالہ جات کے خلاف گرینڈ آپریشن، فوڈ اتھارٹی ٹیم کا بادامی باغ میں AF فوڈ پر چھاپا، صفائی کے ناقص انتظامات، زائد المیعاد مسالے کی تاریخ تبدیل کرنے پر گرائنڈنگ یونٹ سیل کر دیا گیا، 5200 کلو زائد المیعاد مسالہ جات ضبط کر لیے گئے۔ LDA شعبہ ٹاؤن پلاننگ کا غیر قانونی تعمیرات کے خلاف آپریشن، ڈیفنس روڈ، فیروزپور روڈ پر 11 غیر قانونی تعمیرات مسمار، گرائی جانے والی عمارتوں میں 2 منزلہ عمارت بھی شامل ہے۔ لاہوری ہوشیار ہو جائیں، CCPO نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ لاک ڈاؤن کے باوجود رمضان میں جرائم کی وارداتوں میں اضافے کا خدشہ، جنوری سے اب تک قتل کی 117 وارداتیں، 9 کو ڈکیتی مزاحمت پر گولیاں مار کر قتل کر دیا گیا۔ سبزہ میں چوری کی واردات، موٹر سائیکل سوار ملزمان گھر سے میٹر چوری کر کے لے گئے، سٹی 42 کو واقعے کی CCTV فوٹیج موصول۔ حفاظتی کٹس کی عدم فراہمی کے خلاف ڈاکٹرز کی درخواست خارج، ہائی کورٹ کا حکومتی اقدامات پر اطمینان کا اظہار، محکمہ صحت کو درخواست گزار ڈاکٹرز کے خلاف کارروائی کا اختیار، چیف جسٹس محمد قاسم خان نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا، ریمارکس دیے کہ حکومت وبا کے خلاف دستیاب وسائل کے ساتھ نبرد آزما ہے، کوئی حکم جاری کرنا ناانصافی ہوگی۔ ڈرگ کورٹ میں منشیات برآمدی کیس کی سماعت، سابق وزیر رانا ثناء اللہ کی جانب سے حاضری معافی کی درخواست قبول، کیس کی سماعت 6 مئی تک ملتوی۔ چیف سیکرٹری پنجاب جواد رفیق ملک نے عہدے کا چارج سنبھال لیا، چیف سیکرٹری کی زیر صدارت پہلا اجلاس، سیکرٹری پرائمری ہیلتھ کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے بریفنگ دی، جواد رفیق ملک کی کورونا کی روک تھام کے لیے اقدامات تیز کرنے کی ہدایت۔ ادھر وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے چیف سیکرٹری پنجاب کی ملاقات، صوبے کے انتظامی امور سمیت کورونا کے خلاف اقدامات پر گفتگو ہوئی۔ چودھری برادران سے سینیٹر کامل علی آغا اور سلیم بریار کی ملاقات، ملکی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ شجاعت حسین بولے وقت سیاست کا نہیں ہے، حکومت اپوزیشن کو مل کر کورونا کا مقابلہ کرنا ہوگا، بولے متاثرہ خاندانوں کی امداد جاری رکھی جائے گی۔ آٹا چینی سکینڈل میں 6000 ارب کی کرپشن ہوئی، وزیر ہو یا فقیر کوئی بھی بخشا نہیں جائے گا، وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کی گفتگو، بولے شہباز شریف جو سوچ کر پاکستان آئے تھے اس کا جنازہ نکل گیا، اب بچت مشکل نظر آتی ہے، وزیر ریلوے کا 10 مئی سے ٹرینیں چلانے کا اعلان۔ رمضان کے بابرکت مہینے میں موصوف شیطانی حرکتوں اور خصلتوں سے باز نہیں آئے، ایک سیٹ والا سب سے بڑی جماعت کے لیڈر کی بات کر کے قد بڑھانے کی کوشش کرتا ہے، صدر مسلم لیگ نون پنجاب رانا ثناء اللہ کا وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کے بیان پر رد عمل، بولے شہباز شریف کو کسی سے سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ لاہور میں میڈیکل کا سامان بنانے والی کمپنیز اچھا کام کر رہی ہیں، تمام پرسنل پروٹیکشن ایکوپمنٹ عالمی معیار کے مطابق ہیں۔ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کی موجودہ صورتحال پر پریس کانفرنس میں صدر پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن لاہور ڈاکٹر اشرف نظامی، چیئرمین ہلال احمد پنجاب ابرار الحق اور صوبائی وزیر اقلیتی امور اعجاز عالم نے شرکت کی۔ سیشن جج لاہور کی سربراہی میں کرمنل جسٹس میٹنگ کا انعقاد، کوٹ لکھپت جیل میں قیدیوں کی گنجائش اور کورونا پھیلاؤ کے خدشات پر غور، معمولی نوعیت مقدمات میں گرفتار ملزمان کو جیل نہ بھیجنے کی تجویز، سیشن جج کی جیل حکام کو احتیاطی اقدامات پر بھرپور عمل درآمد کی ہدایت۔ لاہور پولیس کا پروموشن بورڈ اجلاس، CCPO ذوالفقار حمید کی زیر صدارت 398 ہیڈ کانسٹیبلز کی ASI کے عہدے پر ترقی، CCPO کی ترقی پانے والے اہلکاروں کو مبارکباد۔ LDA سٹی میں ترقیاتی کاموں کے لیے ٹینڈرز کھولنے کی تقریب، چیف انجینئر LDA حبیب الحق رندھاوا کی نگرانی میں تقریب میں اینٹی کورونا SOPs کے تحت سماجی فاصلے کا خاص خیال رکھا گیا۔ حکومت لاک ڈاؤن میں نرمی کی بجائے مزید سختی کرے، یہ وقت انسانیت کو بچانے کا ہے، مارکیٹس کھولنے کی بات کرنے والے انسانیت کا سوچیں، آرچ بشپ سیباسٹین فرانسس شاہ اور سربراہ کل مسالک علماء بورڈ مولانا عاصم مخدوم کی پریس کانفرنس،
قوم سے حکومت کے 20 نکاتی اعلامیے کی مکمل تائید اور گھروں میں رہنے کی اپیل۔ رہنما نون لیگ رانا مبشر اقبال کی جانب سے 6000 آٹے کے تھیلے سابق بلدیاتی نمائندگان کے حوالے۔ آٹے کے تھیلے مستحق افراد میں تقسیم کیے جائیں گے۔ ساندہ میں سید ویلفیئر ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام مستحق افراد میں راشن تقسیم کیا گیا۔ پارلیمانی سیکرٹری برائے اقلیتی مذہبی امور شنیلا روت نے مستحق مسلم کمیونٹی میں افطاری کے لیے راشن تقسیم کیا، جبکہ ہلال احمر پنجاب کی جانب سے جناح اور شیخ زید ہسپتال میں 2000 N95 ماسک تقسیم کیے گئے۔